बच्चा देख बच्चा देख वो देख ये क्या चल रहा है बच्चा भी सही अल्लाह पर ये क्या चीज है यार ओ माय गॉड बच्चा है क्या ये क्या यार हां यार वो देख ब्लैक चीज हां ये क्या है क्या चीज है यार हां ओ درخت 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 الله أكبر درخت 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 فول بلاك چیز یار او بھائی اتنا قد اتنے لمبے بال اتنا بڑا سر تھا اس کا اب دیکھ یہ بھی ادھر ہی غائب ہو گیا بچے بھی ادھر غائب ہو گیا اتنا چھوٹا قد اور اتنا بڑا سر یار یار یہ کیسے ہو سکتا ہے یار اتنا چھوٹا قد اتنا بڑا سر تھا اس کا ہاں دیکھا میں نے دیکھا توبہ یہ بھی کیا چیز ہے یار جب میں آپ کو بولا کہ میں اپنا مخلوق کو بولا ہے کہ جاؤ اچھا اس کا جنات کو گھن حاضر کرنا شاید یہ ہو گیا میرے خیال سے ہو سکتا ہے بالکل عجیب اور ہوا بھی درخت میں غیب درخت میں ہوا ہے اور درخت میں غیب ہو رہا ہے لیکن سے یار بچے کے ڈر گئے بچے کے ڈر گئے بچے اس کے بعد نظر ہی نہیں ہے جب سے درخت غیب ہوا ہے ادھر لیٹ مارو دوبارہ سے ان کی چیز گرا ہے گرنے کے بعد یہ نظر آیا ہے پھر نظر آیا بالکل یہ کپڑا درخت کے اوپر کدھر کپڑا وہ بچے کے تو نہیں ہے ہاں پتہ یار کہتے وہ کتے کھیلتے ہیں یہاں پر بکھے طور پہ روم میں جائے روم میں کیا ہے یہ روم کس چیز کہہ رہی سنا بہت باریکی سے کوئی آواز آیا ہے آواز نہیں ہاں ہاں بہت باریک کوئی آواز آیا ہے یہ روم کس چیز کہہ رہی سنا بہت باریکی سے کوئی آواز آیا ہے آواز نہیں ہے ہاں ہاں بہت باریک کوئی آواز آیا ہے اس کے اندر دیکھیں یوزیبل روم ہے کوئی کیا ہو گیا ایک منٹ یار پھر آواز ہے بچہ دیکھ وہ دیکھ یہ کیا چیز ہے یار بچہ لے رو گیا اللہ اوپر یہ کیا چیز ہے یار او مائی گاڈ یہ ہے کیا یہ کیا ہاں یار وہ بچہ دیکھ بچہ او تو ٹھیک ہے یہ کیا چیز ہے یہ سامنے سامنے نظر نہیں آ رہا آپ لوگوں کو بلیک چیز یار کیا ہے یہ کانو کانو بچہ ادھر کھیل رہا ہے یار کانو کوئی بھی نہیں رہا یار کیا چیز ہے ہل نہیں ہل رہا یار بلیک بلیک فل چیز بچہ دیکھ ادھر کھیل رہا ہے مسلسل یار بچہ کھیل رہا ہے کیا ہے توبہ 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 یہ کیا چیز ہے اللہ او بچہ دیکھ توبہ کیا ہوا یار یہ کدھر گیا یہ کیا ہوا یہ یار ادھر کوئی چیز گیا یار یہ کیا چیز غائب ہو گیا یار رنگ غائب ہو گیا رنگ نہیں ہاں ادھر رنگ غائب ہو گیا یہ دیکھ ہاں آنکھوں کے سامنے سے غائب ہوا یار اس کا یہ ہے نہیں
بچہ ہے مسلسل ہل رہا ہے یار دیکھ وہ دیکھ کھیل رہا ہے یار او بچہ رکو بچہ یہ تھک بھی نہیں رہا ہے زین ہاں یار مسلسل اس طرح گھوم رہا ہے یہ تھک بھی نہیں رہا ہے مسلسل اس طرح گھوم رہا ہے یار اوئے اللہ اکبر یار آجا بچے کے ساتھ بات کر رہے ہیں यार एक चीज देख रहे हो तुम लोग यार एक चीज देख रहे हो तुम लोग यार इधर मुझे गायब हो रहे हैं यार हां तो इधर ही गायब हो गया बिल्कुल इधर ही इधर गायब हो गया यार ओ माय गॉड कैसे गायब हो रहा है ये हां इन कैसे गायब हो रहा है ये बहुत ही अजीब केस है यार सामने सामने से गायब हुआ यार سامنے سامنے یار غائب ہو گیا یہ درخت کو بھی توڑنے کا بہت زیادہ کوشش کیا یہ دیکھو درخت کو توڑنے کی کوشش کی گئی لیکن یہ کیسا ہو سکتا ہے ہاں یار باقاعدہ کھیلتے ہیں ان کے ساتھ وہ تو اس طرح نہیں کھیل رہے تھے کچھ دیکھا تھا ان لوگوں نے تو ہمیں بلایا نا کون سا رحیم درخت یہ کیا چیز ہے ذرا سے تھوڑا سا دور ہم رہے تو بہتر ہے چیزیں یہاں پر پہنچے کہاں پر مزدور ہو رہی ہے ادھر سے آپ نے خود دیکھا ہاں ہاں بالکل ایک عجیب چیز اوئے اللہ اکبر نہیں جاؤ کیا چیز ہے یار وہ دیکھو کتنا چھوٹا قد اور سر یار اتنا لمبا یار آدھ ریکارڈ کر یار اتنا لمبا آدھ اللہ اکبر ادھر غائب ہو گیا یار ادھر آیا یار ابھی کدھر گیا یہ ادھر آیا یار کچھ بھی نہیں یار اندر کدھر گیا یہ نہیں کدھر گیا یار یہ یار اچھا کیا آپ نے ہاں اتنا لمبا ہاتھ یار میں تو خود دیکھ رہا ہوں کبھی بچے کبھی مخلوق اتنے لمبے ہاتھ او مائی گاڈ یار آپ اس کے ادھر گھٹنوں تک یقین کریں ہاں بالکل اگر ہم سا بچہ بھی ہو جائے اس کا ہاتھ گھٹنوں تک نہیں پہنچے گا ہم لوگ ہاتھ اپنا کیسا آواز تھا یار سنا آواز دیکھیں ہم نے سنا ہے کہ آپ بچوں کو تنگ کرتے ہیں بچوں کو ساتھ کھیلتے ہیں آپ ابھی دیکھیں لائٹ کو بھی نہیں چھوڑ رہے نا بالکل بھی کوئی چیز ابھی چل رہا ہے ریم وہی چل میرے خیال میں ان کو بولنا میرے خیال مہنگا پڑ گیا سنا ہے کہ آپ بچوں کو تنگ کرتے ہیں بچوں کو ساتھ کھیلتے ہیں آپ ابھی دیکھو لائٹ کو بھی نہیں چھوڑ رہے نا
بالکل بھی بالکل بھی کوئی چیز دیکھو ابھی ابھی چل رہا ہے ارے کیا چیز لگا یار میرا خیال ان کو بولنا میرا خیال مہنگا پڑ گیا ہاں جی دیکھیں یہ آپ کا جگہ ہے ہم آپ سے صرف اس چیز کے لیے آئے ہیں کہ آپ ان بچوں کو چھوڑ دیں آپ ہمیں نہ مارے آپ ان بچوں کو چھوڑ دیں برائے مہربانی غلطی ہو گئی ان سے او مائی گاڈ یار اتنا غصہ میں نے بات کرنے کی کوشش کی یہاں پہ دیکھیں بچے سے چھوڑو یہ ٹنکی جانے آپ جانے بالکل آپ کا جگہ ہے لیکن بچے کے سر چھوڑ دے وہ کیا وہ وہ کالا سیز بیٹا وہ دیکھ بچہ بھی بچہ بھی ساتھ ہے یار ہاں وہ او مائی گاڈ ریکارڈ کر ضرور ریکارڈ کر یار بچہ بچے کہاں کے لیٹ دے رہے یار اللہ اکبر بات کر رہے وہ دیکھ ضرور اس چیز کے ساتھ بیٹھے ہوئے تو ہاں یہ چیز تو کنٹرول میں نہیں آ رہا وہ تو بچہ بات کر رہا اس کے ساتھ ریکارڈ ہو رہا ہے یعنی ریکارڈ ریکارڈ یار ریکارڈ کر لٹ یار کیوں ڈارک دکھائی دے رہا ہے یار یہاں پر لٹ کو آئی کر دے لٹ کو آئی کر دے کھیل رہا ہے بچے کے ساتھ تو بو او مائی گاڈ کھیل رہا ہے بالکل کھیل رہا ہے یار وہ کھیل رہے یار وہ چیز بلیک چیز بچے کے ساتھ کھیل رہا ہے یار دیکھ رہا ہوں نا میں خود بھی دیکھ رہا ہوں انبیلیویبل رحیم یقین نہیں آ رہا مجھے یار بچے تو پھول رہا اپنا یہ کدھر جا رہے ہیں ہاں آ جاؤ بدبو چیک کرو ادھر او شٹ یار وہ کپڑا ہے یہ کہاں غائب ہوا یار ادھر کیا ہے تو اللہ اکبر یقین آ رہا ضرور آپ کو اس طرح یار ادھر ہی تو تھے یار ہاں کدھر غائب ہو گئے یار یہاں پہ آ گئے ہاں ہاں کبھی دنت میں غائب ہو رہا ہے کبھی کہاں کیا ہو رہا ہے یار یہ ریم بابا نا ابھی ادھر تھا پھر اس طرف آ گیا ایک ادھر پہ بھی ظاہر نہیں ہو رہی کھیل رہا تھا بچے کے ساتھ یار ہاں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کر رہے ہیں بکر طور پر بچے کے ساتھ کھیل رہا تھا ضرور تو ہاں یہ کیسا تھا بہت ناممکن تھا یار ٹیم زین جی جی ہمارا بات مانو جی جی یار یہ ایک ہے نا یہ ہم لوگوں کا فی الحال کنٹرول میں نہیں آ رہے ہیں آپ کیا کہتے ہو نکلے ابھی ادھر سے جانا پڑے کیونکہ پھر کے ٹائم پر آئے گا جی جی اس کے لیے کہنے کوئل نکالیں گے نکالے گا کہ باقی باقی طور پہ بچہ نظر آ رہا ہے اس کے ساتھ آ جاؤ یار بچے بس ادھر سے نکل کسی اور دن آئیں گے تیاری کے ساتھ کوئی نا ہاں نا اللہ اکبر